بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته وتحى الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے بھائی اور دوستو، اللہ ایک سوال کرتا ہے ہم سب سے، ہم خلقوا من غیر شیء، تمہارا کوئی بنانے والا کوئی نہیں، خود ہی بن گئے ہو، اور تمہاری زندگی کی کوئی منزل نہیں، آوارہ بادل یا کٹی پتنگ، جدھر جس کا منہ آیا ادھر چل دیا، ایسے ہوئے؟ ام ہم الخالقون، کیا تم نے اپنے آپ کو خود بنایا ہے؟ پہلا سوال، اپنے آپ بنے ہو اتفاق سے خود بخود؟ ام ہم الخالقون، یا اپنے آپ کو تم نے خود بنایا ہے؟ ام خلق السماوات والارض، یہ آسمان یہ زمین تمہارے ہاتھوں سے بنے؟ تو کسی سوال کا بھی ہمارے پاس جواب کوئی نہیں، صرف اپنی عقل پر چلیں ہم نہیں جانتے ہمیں کس نے بنایا ہے، ہم نہیں جانتے ہماری منزل کیا ہے، کہاں جا رہے ہیں، موت کیا چیز ہے. ابھی تو ہمارے پروگرام پورے بھی نہیں ہوتے اور اٹھا کے کوئی لے جاتا ہے. موت مانگنے والوں کو موت نے بھلایا ہوا ہے، اور زندہ رہنے کی شدید خواہش رکھنے والوں پر موت کا پنجہ پڑتا ہے. فَإِذَا الْمَنِيَّةُ أَنْشَبَتْ أَظْفَارَهَا أَلْفَيْتَ كُلَّ تَمِيمَةٍ لَا تَنْفَعُ فَلَوْلَا إِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومَ فَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ فَلَوْلَا إِنْ كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ تَرْجِعُونَهَا إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. بادشاہ طاقتور، چاروں طرف پہرے، لیکن وہ کیسے بے بس ہو کر مٹی کا ڈھیر بن جاتے ہیں.
ساری دنیا کو فتح کرنے والا سکندر 32 سال 8 مہینے 10 دن 33 سال بھی پورے نہیں ہوئے 32 سال 8 مہینے 10 دن کھوپڑیوں کے مینار کھڑے کر دیے میرے ضلع میرا ڈسٹرکٹ ملتان ہے پاکستان کھوپڑیوں کے مینار کھڑے کر دیے وہاں زخمی ہو گیا تھا بہت زیادہ زخمی ہو گیا تھا عراق پہنچا ہے منزل قریب ہے گھر ایک مہینے کی مسافت ہے اور اللہ نے موت کو جو بھیجا تو ساری دنیا کا فتح کرنے والا کہتا ہے کوئی ہے کوئی ہے مجھ سے میری ساری حکومت لے لے ساری دولت لے لے گھر پہنچنے کے لیے چند صبحیں چند شامیں دے دے میں گھر مرنا چاہتا عراق میں موت آج اس کی قبر کا بھی کچھ پتہ نہیں کہاں دفن ہوا اس کا جنرل اس کو اسکندریہ لے گیا مصر اس کے تابوت میں ڈال کے وہاں جا کے اس کو دفن کیا موت آتی ہے اٹھا کے لے جاتی کیا منزل ہے اگر ہم اپنی عقل سے سوچیں کس نے بنایا پتہ ہی کوئی کہاں جا رہے ہیں پتہ ہی کوئی زندہ اتنا بڑا آسمان اتنی بڑی زمین ہلے ہوئے تارے بدلتے ہوئے موسم برستے ہوئے بادل قوس و قزح کے رنگ خوبصورت لینڈسکیپنگ ابلتے ہوئے چشمے گرتی ہوئی آبشاریں یہ کون ان کو ڈیزائن کر رہا ہے کس نے کیا ہے پھر اس کو مینٹین کیا ہوا ہے کہیں ذرا برابر کمی کجی نہیں کون کر رہا ہے کہاں سے یہ ایک چھوٹے سے گھر کا لان مینٹین کرنا پڑے تو پسینے آ جاتے اتنی بڑی کائنات کو کس نے ایک زبردست نظام کے تحت قابو میں رکھا ہوا ہے صرف اگر عقل کو سے پوچھیں تو وہ کہے گی پتہ نہیں تو اللہ کا سوال کس نے بنایا پتہ تو کرو چونکہ وہی تمہیں بتا سکے گا کہ میں نے کیوں بنایا ہے جب تمہیں یہی نہیں پتا کہ میرا بنانے والا کون ہے تو تمہیں یہ پتہ کیسے چلے گا کہ وہ تم سے چاہتا کیا ہے کیوں بنایا ہے کیا یہ دن رات یہ صبح و شام یہ صرف اس لیے ہے کہ بس اٹھنا کمانا جاب شاپ جاب شاپ جاب شاپ اور پھر جا کے قبر میں مٹی کی چادر اوڑھ کے سو جانا کیا صرف اسی کے لیے یہ اتنی بڑی کائنات ہے اس کو میں نے خطبے میں اس آیت کو پڑھا اللہ کا ایک اور سوال کر افا حسب تو کیا خیال ہے بات میں بڑا تکبر ہے لہجے میں قرآن لکھی ہوئی کتاب نہیں بولتا ہوا کلام ہے جسے لکھا گیا ہے قرآن اللہ کا بول ہے جسے لکھوایا گیا تورات اللہ کا بول نہیں رائٹنگ ہے زبور اللہ کا بول نہیں ریٹن کتاب ہے بائبل اللہ کا کلام اللہ کا بول نہیں لکھی ہوئی کتاب ہے اور قرآن اللہ کا کلام ہے پھر کتاب ہے تو لہجے میں تکبر ہے کسی طاقتور کی بات لگتی ہے اف حسب تم بول بول کیا خیال ہے انما خلقناکم عبثا میں نے تھوڑا لہجہ بنانے کی کوشش کی ہے دیکھا کہاں تکبر کا لہجہ اور ہوتا ہے اور عام گفتگو اور ہوتی ہے تو میں نے اس لہجے کو بنانے کی کوشش کی افا حسب تم ہاں بھائی لیسٹر والوں کیا خیال ہے ویسے تو پونڈ بنانے کے لیے آئے ہو انما خلقناکم عبثا ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا ہے وانکم الینا لا ترجعون میرے پاس واپسی کا خیال کوئی نہیں کیا میری موت کو روک لو گے کیا اپنی جوانی کو فل سٹاپ لگا سکو گے کیا بیماریوں سے پونڈ کے ذریعے لڑ سکو گے
کیا دل پہ چھا جانے والے غم کے بادل انہیں شراب سے دولت سے ہٹا سکو گے؟ وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، کیا میرے پاس آنا نہیں تم نے؟ تو یہ قرآن کے مختلف سوال ہوتا ہے ذہن کو کھولنے کے لیے، کھولنے کے لیے سوال کیا جاتا ہے. تو میرا اللہ میرا آپ کا ذہن کھول رہا ہے، سوچو تو صحیح، کون ہے بنانے والا، کیوں بنایا ہے، کیا چاہتا ہے، کہاں لے جا رہا ہے مرنے کے بعد، یا مرنے کے بعد کوئی زندگی ہے کہ نہیں ہے. کیونکہ بہت بڑا انسانوں کا طبقہ آج بھی ہے، بعد میں بھی آئے گا، پہلے بھی تھا، جن کا کہنا ہے جو قرآن انہی کی ٹرانسلیشن کر رہا ہے، ہیہات ہیہات لما توعدون، کچھ نہیں موت کے بعد، سب لوگوں کی جھوٹی باتیں ہیں. ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین، سب جھوٹ ہے، مر گئے مٹی ہو گئے. اذا کنا عظاما نخرا، ان باریک ہڈیاں جو ریت بن گئی انہیں کون زندہ کرے گا. اذا متنا وکنا ترابا وعظاما انا لمبعثون او آباؤنا الاولون، کون زندہ کرے گا ہمارے باپ دادے پردادے. ایک قبر میں 100 آدمی ڈال کے ختم کر دیتے ہیں، ہندو جلا دیتے ہیں، کوئی پانی میں بہا دیتا ہے، کوئی باہر پھینک دیتا ہے، کون زندہ کرے گا. یہ مختلف انداز خود قرآن میں بتائے ہیں. پھر اللہ جواب دیتا ہے، یہ سوال اٹھاتا ہے، ہمارے پاس تو جواب ہے، میں کیا کہوں کہ مجھے کس نے بنایا، اور مجھے کیا پتا کہ میں کیوں آیا، میں نے کون سا اپنی کوئی اپلیکیشن دی تھی کہ مجھے بھیجا جائے، میں نے کون سی اپلیکیشن دی تھی کہ مجھے پنجاب میں ملتان میں پیدا کیا جائے، میں نے تو کوئی اپلیکیشن نہیں. میں کب چاہتا ہوں کہ میں مر جاؤں، آپ سب کے پیچھے میرے پیچھے وہ لگی ہوئی ہے. جب موت پنجے گاڑتی ہے ساری تدبیریں ٹوٹ جاتی. اجل ہی نے، اجل کہتے ہیں موت کو عربی میں، اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، دو بڑے بادشاہ، اسی سے سکندر صفات بہارا، اس کا قصہ بھی آپ کو بتایا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹھ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے، مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے، ہوئے نام ور بے نشان کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، جس میں صبح سے شام تک تم کھپ گئے، کھل گئے، اس کو بنانے بچانے بڑھانے میں تین کام کر رہے ہیں، بنانا بچانا بڑھانا، اس میں ساری طاقت لگ رہی ہے، اور آخر میں ہوتا کیا ہے، آنکھ بند ہوتی ہے، سب کچھ اوروں کے حوالے کر کے جا کے 2.5 کی چوڑائی میں سو جاتے ہیں، 2.5 پلس 6 کی چوڑائی میں سو کے ساری زندگی کی محنت ایک پل میں پرائی ہو جاتی. مار دھاڑ، لڑائیاں، جھگڑے، شرابیں بیچ، ڈرگز بیچ، فراڈ کر، ٹیکس بچا، کیا کیا کچھ کر کے مال نہیں بنایا، اور آنکھ بند ہوئی اور مٹی کی چادر کے تلے گئے، اور پھر جاؤ اب قیامت تک کے لیے انتظار کرو دوبارہ اٹھائے جانے کا. تو ان سارے یہ کوشچن مارکس ہیں، کون ہے بنانے والا، کیوں بنایا ہے، کیا چاہتا ہے، کیوں مار دیتا ہے، کیوں موت آتی، کیا ہونے والا ہے موت کے بعد، کسی کے پاس کوئی جواب. لہذا اللہ ہی اس کا جواب دیتا ہے. واللہ خلقکم، تمہیں اللہ نے بنایا کہاں سے، من تراب، مٹی سے، پھر ثم من نطفہ، پھر وہ گندا پانی، پھر ثم خلقنا نطفہ علقہ، ایک کیڑے کی شکل، ثم خلقنا نطفہ، ثم خلقنا فخلقنا العلقہ مضغہ، پھر ایک لوتھڑے کی شکل، فخلقنا المضغة عظاما، پھر اس میں ہڈیاں، فکسونا العظام لحما، پھر اس کو گوشت، ثم انشأناه خلقا آخر، پھر یہ خوبصورت شکل کہاں،
ماں کے پیٹ کے هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث. اللہ اکبر, کیا خالق ہے. ہم تو اپنا سب کچھ بناتے ہیں, لائٹس ہوتی ہیں, روشنی ہوتی ہے, الیکٹرسٹی ہوتی ہے, سورج ہوتا ہے, پھر اوپر کھڑے ہوتے ہیں, اور میرا اللہ کہتا ہے میں تجھے بناتا ہوں ماں کے پیٹ کے تین اندھیروں میں, اور صرف تمہیں نہیں بنا رہا, تیرے ساتھ کتنے کروڑوں بچے اور بنا رہا ہوں, اس کے ساتھ کتنے بلینز بچے گائے بھینس بھیڑ بکری کے پیٹ میں بنا رہا ہوں, پھر ٹریلین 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 بچے انڈوں میں بنا رہا ہوں, مچھلی کے انڈے, پرندوں کے انڈے, سانپ کے انڈے, بچھو کے انڈے, چیونٹی کے انڈے, کتنا کچھ تیرا رب بنا رہا ہے. تو بنانے والا ایک ہے, واللہ خلقکم, تمہیں بنایا, پھر یہ زمین آسمان کس نے بنایا؟ انتم اشد خلقا ام السماء, تم زیادہ مضبوط ہو کہ آسمان؟ تمہیں بنایا, بناها آسمان بنایا, رفع سم کہا, چھت کو اونچا کیا, فسواها پھر اس کو لیول کیا, واغطش لیلها پھر رات لایا, واخرج ضحاها پھر دن لایا, پھر اس کے بعد آسمان تو تمہاری چھت تھی, تمہیں فرش چاہیے تھا رہنے کو, والارض بعد ذلك دحاها پھر تمہارے لیے زمین کا فرش بچھایا, پھر خالی زمین کو کیا کرتے, چاٹتے, اخرج منها ماءها پانی نکالا, ومرعاها سبزہ نکالا, پھر والجبال ارساها پہاڑوں کو گاڑا, یہ سب کیوں کیا ہے؟ متاعا لکم تمہارے لیے کیا ہے, ولانعامکم تمہارے جانوروں کے لیے کیا ہے, تیرے رب کو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پھر اس کو ڈیٹیل میں ذکر کیا, ان ربکم اللہ تمہارا رب اللہ ہے, کون ہے؟ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام, جس نے 6 دن میں زمین آسمان بنائے. پھر یہ دن رات کون لاتا ہے؟ کیوکشی لیل النہار, دن رات تیرا اللہ لاتا ہے. پھر ان کا نظام کون بناتا ہے؟ یطلبہ حفیفہ, وہ بھی تیرا اللہ بناتا ہے. پھر یہ چاند سورج ستارے سیارے, ان کی گردش, ان کی تیز رفتاریاں, یہ کون ان کو سٹ کر رہا ہے؟ الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامر, سورج بھی تیرے اللہ کے تابع, چاند بھی تیرے اللہ کے تابع, تارے بھی تیرے اللہ کے تابع, رات بھی تیرے اللہ کے تابع, دن بھی تیرے اللہ کے تابع, موسم بھی تیرے اللہ کے تابع, ہوائیں تیری اللہ کے غلام, یرسل الرياح مبشرات, بادل تیرے اللہ کے غلام, ان الم تر ان اللہ یزجی سحابا, اس میں سے بارش کا برسنا جو ابھی آپ کے سر پر برس رہی تیرے اللہ کے غلام ہے, انا سببنا الماء صبا, اس زمین کے اندر بارش کے پانی کا جا کے سٹور ہو جانا, یہ بھی تیرے اللہ کا کمال ہے, فاسکناہ فی الارض, پھر زمین کا کلیجہ پھاڑ کے اس میں سے تمہارے لیے پھل پھول نکالنا, یہ بھی تیرے اللہ کا کام ہے, ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فیہا حبا غلے عنبا انگور وقضبا سبزیاں وزیتونا زیتون ونخلا وکجور وحدائق غلبا اور بے شمار باغات وفاکہتا وابا, و تمہارے جانوروں کے لیے چارہ الگ, تمہارے لیے پھل الگ, یہ کس نے کیا؟ گا اللہ نے کیا ہے, اللہ نے کیا. انسانی علم نہیں جانتا کہ اس کائنات کی سیٹنگ کس نے کی ہے, بنایا کس نے, اللہ اپنے علم سے بتاتا کہ اللہ نے کیا ہے. الم نجعل الارض مهادا, کوئی ہے اللہ کے سوا زمین بچھانے والا, والجبال اوتادا, کوئی ہے اللہ کے سوا پہاڑ لگانے والا, وخلقناكم ازواجا, کوئی ہے اللہ کے سوا تمہیں مرد عورت بنانے والا, وجعلنا نومکم سباتا, کوئی ہے اللہ کے سوا نیند لانے والا. تمہارے یہاں کتنا ڈپریشن کا مرض ہے, گولیاں کھا کیا حال ہو رہا ہے. وجعلنا اللیل لباسا, کوئی ہے رات کو لینے والا اللہ کے سوا. وجعلنا النہار معاشا, کوئی ہے دن کو روشن کرنے والا اللہ کے سوا. وبنينا فوقكم سبعا شدادا, کوئی ہے اللہ کے سوا 7 آسمان بنانے والا. وجعلنا فيها سراجا وهاجا, کوئی ہے اللہ کے سوا اس میں خوبصورت
چاند تارے سورج سیارے کا نظام بنانے والا کوئی ہے؟ الشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم. تمہاری گاڑی پر پابندی ہے کہ 70 میل سے اوپر اس کو نہیں دوڑانا, 80 میل سے اوپر نہیں دوڑانا, کہیں آؤٹ آف کنٹرول ہو سکتی ہے, ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے. ہاں اور ہوتے ہیں, 70 میل میں بھی ہوتے ہیں, 60 میل میں بھی ہوتے ہیں, لیکن سورج کی رفتار 600,000 میل فی گھنٹہ ہے اور کوئی ٹھوس چیز نہیں. گیسز ہیں, گیسز کو اللہ نے اکٹھا کیا ہوا ہے, گیسز اکٹھی ہیں اور ان کے دوڑنے کی رفتار 600,000 میل فی گھنٹہ ہے اور اس میں ہر سیکنڈ میں دھماکہ ہوتا ہے اور ہیلیم گیس وہ ہائیڈروجن میں تبدیل ہوتی ہے. اس ایک سیکنڈ کے دھماکے میں جو ہیلیم ہائیڈروجن بنتی ہے 2.5 کروڑ سینٹی گریڈ تک درجہ حرارت جاتا ہے. اس کو کون سنبھال کے چل رہا ہے؟ الشمس تجری لمستقر لها. سورج کو کہو تو صحیح ذرا ہٹ کے دکھائے. کیوں؟ ذلک تقدیر العزیز العلیم, بڑے عزت والے, بڑے طاقتور اور بڑے علم والے نے اس کو نظام سیٹ کر کے دیا ہے. اس میں طاقت ہی نہیں کہ ادھر اور ادھر ہو کے دکھا دے. والقمر قدرناه منازل, چاند کی منزلیں سیٹ کر دیں, آج نکلنا ہے چھوٹا سا باریک تار بن کے, کل اس سے بڑا, اگلے دن اس سے بڑا, 14 تاریخ کو پورا ہونا ہے, پھر 15 کو گھٹنا ہے, پھر گھٹتے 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 غائب غروب ہونا ہے. یہ کیوں ہے؟ والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم, یہ کیوں ہے؟ لتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. اس سورج اور چاند کو میں نے گردش دی تاکہ تم اپنا ٹائم جانو, اپنے سال جانو, اپنے مہینے جانو, اپنے ہفتے جانو, اپنے دن معلوم کرو, اپنے گھنٹے معلوم کرو, اپنے منٹ اور سیکنڈ معلوم کرو تاکہ اپنا نظام زندگی چلا سکو. کہ یہ تیرے اللہ کا کیا ہوا ہے, ساری کائنات پر ایک اللہ کا راج ہے. قل ان الامر کلہ للہ, ساری حکومت اللہ کے ہاتھ میں ہے. ان القوت للہ جمیعا, ساری طاقت اللہ کے ہاتھ میں ہے. کب سے ہے بھائی؟ انڈیا میں مولیا خاندان آیا جی, 1500 کچھ میں آیا, فلان سو کچھ میں ختم ہو گیا. 82 سلطنت آئی بھائی, کتنے, 132 ہجری میں آئی, 656 میں ختم ہو گئی. بنو امیہ کی حکومت آئی, 60 ہجری میں آئی اور 132 ہجری میں ختم ہو گئی. یہ ایک مثالیں دے رہا ہوں. تو میرے اللہ کی حکومت کب شروع ہوئی اور کب جا کے ختم ہوگی؟ ہائے ہائے ہائے, میرا اللہ کہتا ہے للہ الامر من قبل ومن بعد, تیرے رب کی حکومت نہ کہیں سے شروع ہوتی ہے نہ کہیں ختم ہوتی ہے. بڑی پرانی بات یاد آئی, ایک رسالے میں پڑھا تھا کہ امریکہ کا سب سے مالدار آدمی, اس بات کو بھی 15-20 سال ہو گئے, پتہ نہیں مر گیا ہوگا زندہ ہے, امریکہ کا سب سے مالدار آدمی آج کل بہت پریشان رہتا ہے اور پریشانی کی وجہ کیا ہے؟ وہ کہتا میں 50 سال کا ہو گیا ہوں, پیچھے میری زندگی تھوڑی رہ گئی ہے, میرا اتنا کچھ سب کدھر جائے گا, کدھر جائے گا, 50 سال کے بعد ہاتھ پیر پائے گا نا, گن میرا بڑھنا کی ہے. تو میرا اللہ کہتا ہے للہ الامر من قبل ومن بعد, تیرے رب کی حکومت نہ کہیں سے شروع ہوتی ہے نہ کہیں جا کے ختم ہوتی ہے, نہ اس کی کوئی ابتدا ہے نہ اس کی کوئی انتہا ہے. وہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن, وہ اول وہ آخر وہ ظاہر وہ باطن, ہر هو بكل شيء عليم, ہر چیز پر اس کا علم چھایا ہوا ہے. لا يعزب عن ربك من مثقال ذره, ایک رائی کے برابر کوئی چیز اس کی آنکھوں سے اوجھل نہیں ہے. ایک بدو آیا, اللہ کے نبی مسجد میں تھے, قریب آ کے بیٹھا, نفل پڑھ کے دعا مانگی, یا من لا تراه العیون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر, يعلم عدد قطر الامطار وعدد ورق الاشجار وعدد ما اظلم عليه الليل واشرق عليه النهار, يعلم مكائيل البحار ومثاقيل الجبار, لا تباري منه السماء سماء
ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره اجعل خير عمري آخرة وخير عملي خواتيمة وخير أيامي يوم ألقاك فيه میرے نبی بھی تھڑک اٹھے اور او بلال تیرے پاس کچھ ہے کل ایک سونے کی ڈری پڑی کر لیا وہ لے کے آیا اب او بھائی ادھر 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 میں بھی آپ کو ترجمہ کر کے بتاتا ہوں ادھر کہا یہ تجھے گفٹ ہے سونے کی ڈلی یہ تجھے گفٹ ہے پھر آپ نے کہا تو تمہیں پتا ہے میں تمہیں یہ کیوں گفٹ دے رہا ہوں کہا جی بس صلہ رحمی کی وجہ سے مہربانی کی وجہ سے کہا نہیں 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 بحسن ثنائک علی اللہ جو ابھی تو نے میرے رب کی خوبصورت تعریف کی ہے اس پر تمہیں دے رہا اور یہ تو اللہ کے نبی نے دیا ہے تو جب اللہ دے گا تو وہ کیا دے گا سب سے اللہ کو پسند اپنی تعریف ہے حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے کوئی تفسیر تو نہیں لکھی لیکن نوٹس ہیں ان کو پانچ جلدوں میں ایک عالم نے جمع کر دیا تو سورۃ فاتحہ پر حضرت حسن بصری کا ایک نوٹ ہے کہ اللہ کو سب اعمال میں سے سب سے زیادہ پسند اپنی تعریف ہے لہذا قرآن شروع کہاں سے کیا الحمدللہ رب العالمین سب تعریفیں اللہ کی اور بدو کیا کہہ رہا ہے یا من لا تراہ العیون اے وہ ذات جسے کوئی آنکھ نہیں دیکھ سکتا دور کتنا ہے لا تدرک الابصار کہ مجھے دیکھنا چاہو کہاں دیکھو دوربینے فٹ کرو کہاں دیکھو گے آسمانوں پہ آ جاؤ کہاں دیکھو گے عرش تک آ جاؤ نہیں دیکھ سکتے میں تمہیں دیکھ سکتا ہوں اچھا یا اللہ تو اتنا دور ہے تو پھر تیری ساری گل کیوں نہیں ہوگی ٹیلی فون بھی کوئی نہیں تو میرا رب کہتا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید جس وقت میں تجھ سے اتنا دور ہوں کہ تیری آنکھ نہیں دیکھ سکتی تیرا خیال نہیں پہنچ سکتا اسی وقت میں اتنا قریب ہوں کہ تیری شعرق سے بھی زیادہ میں تیرے قریب ہوں لہذا ادعونی استجب لکم بول میرے ساتھ پکار مجھے گجراتی میں پنجابی میں ہندی میں سندھی میں پشتو میں بلوچی میں بروہی میں عربی میں انگریزی میں فرینچ میں اٹالین میں تو پکار تو صحیح میری لبیک دیکھنا یا من لا تراہ العیون اے وہ ذات جسے آنکھ دیکھ نہیں سکتی ولا تخالطه الظنون خیال جہاں پہنچ نہیں سکتا ولا یصفه الواصفون ساری کائنات کے انسان جنات مل کر فرشتے نبی رسول مل کر جانور درند پرند مل کر درخت پتے پہاڑ پتھر مل کر مٹی ریت ذرہ پانی کا قطرہ قطرہ مل کر جس کی تعریف کرنا چاہے تو تعریف کا حق ادا نہیں کر سکتا ولا تغیره الحوادث جسے زمانے کی تبدیلی زمانے کے حالات جس پر کوئی اثر انداز نہیں ہوتے ولا یخش الدوائر دنیا کے انقلاب سے وہ ڈرتا نہیں اے وہ ذات جسے بارش کے قطروں کی تعداد کا پتہ ہے درختوں کے پتوں کی تعداد کا پتہ ہے سمندر کے پانی کا وزن کیا ہوا ہے سارے پہاڑ پتھروں کا وزن کیا ہوا ہے اے وہ ذات جس سے آسمان اپنے نیچے کی کوئی چیز چھپا نہیں سکتا زمین اپنے اندر کی کوئی چیز چھپا نہیں سکتی پانی اپنی تہ میں کوئی چیز چھپا نہیں سکتا پہاڑ اپنی غاروں میں کوئی چیز چھپا نہیں سکتے تو وہ ہے کہ تو اپنی مثال آپ ہے میں تیری کیا تعریف کروں اور خود میرے نبی نے کہا میرے مولا ہم تیری تعریف کا حق ادا نہیں کر سکتے تو جیسا ہے ہم ویسا ایمان لائے ساتوں سمندر سیاہی بناؤ ساتوں بر اعظم کے درخت کاٹ کے قلم بناؤ پھر سمندر سیاہی درخت قلم تم سارے علماء سارے اپنی اپنی زبانوں کے ادیب بھی شاعر بھی عالم بھی اور علامہ بھی اور پھر تمہارے قلم پر اللہ علم کو اتارے اور تم سارے مل کر اللہ کی تعریف لکھو جبریل میکائیل اسرائیل اسرافیل آ کر اللہ کی تعریف لکھیں ساتوں آسمان کے فرشتے اتر کے اللہ کی تعریف لکھیں عرش کے فرشتے اتر کر اللہ کی تعریف لکھیں پھر
فرشتوں سے زیادہ نبیوں کا علم ہے، پھر اللہ کے نبی بیٹھ کے اللہ کی تعریف لکھیں، پھر نبیوں سے زیادہ رسولوں کا علم ہے، پھر وہ اللہ کی تعریف لکھیں، پھر رسولوں میں نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام کا علم سب سے زیادہ ہے، پھر وہ اللہ کی تعریف لکھیں، پھر ان سب سے زیادہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ہے، پھر وہ اللہ کی تعریف لکھیں، تو اللہ نتیجہ کیا دیتا ہے؟ لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا، سمندر خشک ہو جائیں گے، قلم ٹوٹ جائیں گے، تمہارا علم ختم ہو جائے گا، تیرے رب کی تعریف کا ذرہ بھی عطا نہ ہوگا. اس نے دعا بڑی زبردست مانگی بعد میں، یہ تو اس نے اپنے رب کی تعریف میں دعا سنو اس کی، اجعل خیر عمری آخرہ، میری عمر کا آخری حصہ اچھا کر دینا، سختی نہ رکھنا، بڈھا ہو جاؤں گا کوئی سختی نہ رکھنا، بخیر عملی خواتیمہ، زندگی میں جتنے نیک کام کیے ہیں سب سے خوبصورت عمل وہ ہو جب میری موت آ رہی ہو، جب زندگی کا تار کٹ رہا ہو، جب آنکھوں کی شمیں بجھ رہی ہوں، کانوں کے ٹیلی فون کاٹے جا رہے ہوں اور زبان کا مائکروفون آف کیا جا رہا ہو، اس وقت میرا عمل جو ہو وہ میری پوری زندگی کے عملوں میں سب سے خوبصورت ہو، اور میں نے بڑی زندگی گزاری ہے اس زمین پر، پھر ایک دن تیری میری ملاقات ہونے والی ہے، میری زندگی کا خب سب سے خوبصورت دن وہ بنا جب میں تجھ سے ملاقات کروں گا، جب میری تیری ملاقات ہوگی وہ میری زندگی کا سب سے حسین دن بنا دے. اس پر میرے نبی نے فرمایا، او میرے بھائی، آج جو تو نے اپنے اللہ کی تعریف کر دی ہے بس اینڈ کر دیا ہے، یہ میرے پاس اس سے کچھ اور ہوتا تو وہ بھی تیرے اوپر قربان کر دیتا. میرے بھائیو، اپنے مقصد کو پہچانو کہ بنانے والا کون ہے، ہم سے کیا چاہتا ہے. یہ علم قرآن دے سکتا ہے، نبی دے سکتا ہے، انسان اپنے علم سے نہیں. کوئی ڈارون بن جائے گا، کوئی کارل مارکس بن جائے گا، کوئی تحریہ بن جائے گا. لہذا صرف اللہ ہی اس راز سے پردہ اٹھا سکتا ہے، اور اللہ کے نبی یہ ہماری رہبری فرما سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی نہیں جان سکتا. تو خالق کون ہے؟ اللہ. مالک کون ہے؟ اللہ. رازق کون ہے؟ اللہ. واللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم، هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الخافض الباسط الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحسيب المقيم الجليل الكريم الرقيب المجيب الباعث الواسع الشهيد الحق الوقيل الكفي الحفيظ المقيت المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن البالي المتعال البر التفار المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله ذلكم الله ربكم الحق. یہ ہے تمہارا اللہ لیسٹر والو. فعلم انہ لا الہ الا اللہ. میں قربان جو میرے لگے تھے، میرے بندہ دیکھ، پونڈ سے پہلے، ڈالر سے پہلے، روپے سے پہلے، گھر سے پہلے، شادی سے پہلے، بیوی سے پہلے، بچوں سے پہلے، کام سے پہلے، جاب سے پہلے، شاپ سے پہلے، صبح سے پہلے، شام سے پہلے، فا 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 لم، سب سے پہلے جان، کیا جان؟ لا الہ الا اللہ کو پہچان، لا الہ الا اللہ کو پہچان. تو جان کے اس کائنات کا ایک مالک ہے اللہ. ساری کائنات کو اس نے زیرو کر دیا اپنی ذات کی حیبت جلال کے ساتھ، جو جہاں ہے اس کا امر ہے،
اس کے ہاتھ میں کائنات بادشاہی شہنشاہی زوال سے پاک موت سے پاک جہالت سے پاک حالات سے پاک بیوی سے پاک بچوں سے پاک طاقت میں باکمال عزت میں باکمال بڑائی میں باکمال حیبت میں باکمال علم میں باکمال قدرت میں باکمال جلال میں باکمال جبروت میں باکمال قدرت طاقت میں باکمال ملک میں باکمال لشکروں میں باکمال خزانوں میں باکمال اس کی طاقت کی حد نہیں میری کمزوری کی حد نہیں اس کی شہنشاہی کی حد نہیں میری فقیری کی حد نہیں وہ خالق ہونے میں باکمال میں مخلوق ہونے میں باکمال وہ مالک ہونے میں باکمال میں غلام ہونے میں باکمال وہ علم میں کمال والا میں جہالت میں کمال والا ہائے ہائے وہ طاقت میں کمال والا میں زوف میں کمال والا لا الہ الا اللہ اس کائنات کا بنانے والا ایک اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے باقی سب بنا ہوا ہے اس کا غلام ہے تابع ہے جو لا کہا وہ لا ہوا وہ لا بھی اس میں لا ہوا جز لا ہوا کل لا ہوا پھر کیا ہوا اللہ ہوا میرے بھائیو جہاں رہو اللہ کو پہچانو یہ تبلیغ کا پیغام ہے یہ تبلیغ کا پیغام ہے یہ تبلیغ کا پیغام ہے کہ اللہ کو ڈھونڈو اللہ کو پاؤ پھر آپ جس دیس میں ہو ابھی آپ کا دیس ہے اگر آپ کے پاس برٹش پاسپورٹ ہے یہ آپ کا دیس ہے لیکن آپ یہاں تھوڑے ہو بہت مختصر ہو ہم سے زیادہ اللہ کو پہچانو ہم سے زیادہ اللہ کو پہلے ہم بھی محتاج ہیں آپ بھی محتاج ہیں لیکن جہاں اندھیرا زیادہ ہو وہاں روشنی زیادہ ضرور جلانی پڑتی ہے جہاں کچھ پہلے سے روشنی ہو تو لائٹر سے بھی کام بن جاتا ہے جہاں خود اندھیرا ہو وہاں بڑی بڑی ٹارچ چاہیے بڑی لائٹ چاہیے تو ہم سب محتاج ہیں کہ ہم اللہ کو جانے پہچانے لیکن میرے بھائیو یہاں اندھیرا زیادہ ہے یہاں زیادہ روشنیاں جلانے کی ضرورت ہے اپنے دلوں کو اتنا روشن کرو کہ یہ اندھیرے بھی کفر سے نکل کر اسلام میں آ جائیں ایمان میں آ جائیں ہلاکت سے بچ کر جنت کی راہوں پہ چلنے والے بنیں دوسری روشنی ہے محمد الرسول اللہ لا الہ الا اللہ ایک روشنی ہے محمد الرسول اللہ دوسری روشنی ہے جیسے اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کو روشن کیا دو نوروں سے ایک سورج کا نور ایک چاند کا نور سورج اپنی روشنی دکھلاتا ہے پھر سورج سے چاند روشنی لے کر آگے وہ کائنات کو روشن کرتا ہے میرے اللہ تعالی نے دو نور بنائے دل کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے دو نور بنائے کائنات کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے ایک سورج کا ہے ایک چاند کا ہے دو نور میرے اللہ نے بنائے دل کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے میرے رب کی قسم زمین آسمان کے درمیان جتنا اندھیرا ہے اس سے زیادہ دل پر اندھیرا ہوتا ہے یہاں بھی دو نور ہیں ایک لا الہ الا اللہ ایک محمد الرسول اللہ ایک اللہ کا نور ہے اور ایک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نور ہے محمد مصطفیٰ کا نور اللہ کے نور سے ہے انہوں نے اللہ سے نور لیا اور اللہ کے بندوں کے دلوں کو روشن کیا اللہ نور السماوات والارض یہ کیا آیت مجھے یاد آئی امام غزالی نے پورا اس پہ رسالہ لکھ لیا ہے اس آیت کو آیت نور کہتے ہیں اللہ نور السماوات والارض مثل نوره كمشکات فيها مصباح المصباح في زجاجه الزجاجه كانها كوكب الدر يؤخذ من شجره مباركه زيتونه لا شرقيه ولا غربيه يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الامثال للناس والله بكل شيء عليم اس دل کو روشن کرو دو نوروں سے ایک توحید کا نور ایک رسالت کا نور ایک توحید کا نور ایک رسالت کا نور یہ دل روشن ہوگا تو سارا جسم کا جہان روشن ہوگا پھر اندھیرے میں نظر آئے گا یہ جنت کا راستہ ہے یہ جہنم کا راستہ ہے یہ سچائی کا راستہ ہے یہ جھوٹ کا راستہ ہے یہ نکاح کا راستہ ہے یہ زنا کا راستہ ہے یہ تجارت کا راستہ ہے یہ سود ڈرگز اور شراب کا راستہ ہے یہ عدل کا راستہ ہے یہ ظلم کا راستہ ہے یہ محبت کا راستہ ہے یہ نفرت کا راستہ ہے یہ راہیں اللہ کو جاتی ہیں یہ راہیں شیطان کو جاتی ہیں ان راہوں کے آخر میں جنت ہے ان راہوں کے آخر میں جہنم ہے یہ ٹکڑا روشن ہوگا تو یہ نظر آئے گا کتابیں پڑھ کے نہیں تقریر کر کے نہیں
مال بنا کے نہیں اس کے لیے جان توڑ محنت ہے یہ تبلیغ کی محنت اس دل کے ٹکڑے کو روشن کرنے کی محنت ہے کہ لا الہ الا اللہ کا نور اسی نظر آئے گا جو نور محمد کو پہچانے گا اگر نور مصطفیٰ نہیں پہچانا تو اللہ کا نور بھی نہیں پہچان سکتا رسالت کو نہیں جانتا تو توحید کو بھی نہیں جان سکتا اس اللہ تعالیٰ نے توڑ کے کلمہ بنایا ترازو میں توڑ کے کلمہ بنایا اپنا نام رکھا اللہ اپنے حبیب کا نام رکھا محمد اور احمد عربی زبان کے حرفوں میں ایک نقطے والے حرف ہیں با تا تا جیم خا زال شین زواد زواغین فی قاف نون یا ایک بغیر نقطے کے الف حا دال را سین سا تا لام میم واو یہ ہا یہ بغیر نقطے ہیں بغیر نقطے والے حرف طاقتور ہیں اور نقطے والے حرف کمزور ہیں کمزور ہیں نقطے والا حرف اپنا مطلب بتانے کے لیے نقطے کا محتاج ہے بغیر نقطے والا حرف اپنا مطلب بتانے کے لیے نقطے کا محتاج نہیں ہے اللہ نے اپنا نام چنا اللہ کوئی نقطے والا حرف نہیں اپنے حبیب کا نام چنا محمد کوئی نقطے والا حرف نہیں دوسرا نام رکھا احمد کوئی نقطے والا حرف نہیں پھر اپنا نام رکھا اللہ چار حرف چار پھر اپنے نبی کا نام رکھا محمد چار حرف پھر دوسرا نام رکھا احمد چار حرف اللہ میں چار حرف محمد میں چار حرف اللہ میں چار حرف احمد میں چار حرف پھر لا الہ الا اللہ یہ بارہ حرف ہیں اور محمد الرسول اللہ یہ بھی بارہ حرف ہیں تول کے کلمہ دیا تول کے اور اعلان کیا لا الہ الا اللہ اگر خزانہ ہے تو محمد الرسول اللہ چابی ہے لا الہ الا اللہ عزت ہے تو محمد الرسول اللہ پہنچنے کی سیڑھی ہے لا الہ الا اللہ محبت ہے تو محمد الرسول اللہ اس کا وسیلہ اور ذریعہ ہے لا الہ الا اللہ کامیابی ہے تو محمد الرسول اللہ پہنچانے کا راستہ ہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اللہ کی رضا ہے تو محمد الرسول اللہ رضا تک پہنچانے کا راستہ ہے لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے محمد الرسول اللہ ویزا ہے لا الہ الا اللہ پاسپورٹ کس کا جنت کا محمد الرسول اللہ ویزا کہاں کا جنت کا برٹش پاسپورٹ کے لیے بھی لمبی لائنیں لگتی ہیں ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش میں اور کیا کیا لوگ منتیں مان کے ویزا لیتے ہیں اور یہ بھی کتنے نخرے اتنے پیسے دو اتنے پیسے دو پیسے واپس بھی نہیں کریں گے ملے نہ ملے تو جنت اتنی سستی ہے بغیر ویزے کے مل جائے لا الہ الا اللہ پاسپورٹ اللہ نے مفت میں دے دیا کہیں سے نہیں بنوانا پڑا محمد الرسول اللہ ویزا ہے مرنے سے پہلے لگوا میں گلاسگو سے آ رہا ہوں ایک سکھ ایسے مسلمان ہو گیا تو وہ میرے پاس آ کے رونے لگا کہ مولانا ماں نے چھوڑ دیا باپ نے چھوڑ دیا بہنوں نے چھوڑ دیا بھائیوں نے چھوڑ دیا رشتہ داروں نے چھوڑ دیا میرا کوئی نہیں ہے ہاں آپ کو یہ دکھ نہیں دیکھنا پڑا آپ کو یہ دکھ نہیں دیکھنا پڑا اللہ نے ہمیں ماں کی گود میں کلمہ دے دیا اس کا احسان فضل کرم محمد رسول اللہ جنت کا ویزا ہے مرنے سے پہلے سٹیمپ کرواؤ ورنہ بارڈر سے واپس کر لیے جاؤ گے لا الہ الا اللہ اندر کی چیز ہے محمد رسول اللہ باہر کی چیز ہے لا الہ الا اللہ اندر اترتا ہے محمد رسول اللہ باہر نکلتا ہے لا الہ الا اللہ سیڈ ہے محمد رسول اللہ درخت ہے لا الہ الا اللہ گٹھلی اور بیج ہے محمد رسول اللہ درخت ہے پھلدار پھولدار سایہ دار لا الہ الا اللہ جڑ بناتا ہے محمد رسول اللہ درخت بناتا ہے لا الہ الا اللہ جڑ بنتا ہے محمد رسول اللہ سایہ بنتا ہے لا الہ الا اللہ جڑ بنتا ہے محمد رسول اللہ پھل پھول بنتا ہے لا الہ الا اللہ جڑ بنتا ہے محمد رسول اللہ زندگی بنتا ہے لا الہ الا اللہ تم دکھا نہیں سکتے محمد رسول اللہ تم چھپا نہیں سکتے یہ حلیہ کہاں سے چھپاؤ گے لا الہ الا اللہ تم دکھا نہیں سکتے تمہیں بتانا پڑے گا او بھائی میں مسلمان ہوں اور محمد رسول اللہ تم چھپا نہیں سکتے لا الہ الا اللہ چھپی چیز ہے محمد رسول اللہ سورج کی طرح سورج تو غروب ہو جاتا ہے چاند میں داغ آ جاتا ہے وہ بھی ڈوب جاتا ہے میرے نبی کو سورج نہ ڈوبنے کو ہے نہ غروب ہونے کو ہے نہ اس کی روشنی میں کوئی کمی آتی ہے سورج تو مغرب میں آتا ہے تو
بیچارہ کمزور ہو جاتا ہے, مشرق سے نکلتا ہے تو بیچارہ کمزور ہوتا ہے. میرے نبی کا سورج جو چمکا ہے, مشرق میں بھی چمکا, مغرب میں, شمال میں, جنوب میں, زمین میں, آسمان میں, ماضی میں, حال میں, مستقبل میں, ہر زمانوں میں. افل الشموس الاولین وشمسنا ابدا علی افق العلا لا تغرب, ہر سورج نکلتا ہے ڈوبتا ہے. میرے نبی کا سورج نکلنے کے لیے آیا ہے, ڈوبنے کے لیے نہیں آیا. اللہ کو ساتھ لو, تجارت کرو, گوروں سے بڑھ کے تجارت کرو, تعلیم حاصل کرو, گوروں سے بڑھ کے تعلیم حاصل کرو. اللہ اس کے رسول کو ساتھ لے گا. ساری دنیا میں تجارت پھیلا دو. آپ کی تجارت کیا تھے؟ عبد الرحمن بن عوف ٹاپ 10 صحابہ میں ہیں, ٹاپ 10 صحابہ. آپ میرے نبی نے کہا ابو بکر جنتی, عمر جنتی, عثمان جنتی, علی جنتی, طلحہ جنتی, زبیر جنتی, سعد بن ابی وقاص جنتی, عبد الرحمن بن عوف جنتی, ابو عبیدہ بن جراح جنتی, سعید بن زید جنتی. 10 آدمیوں کو ایک مجلس میں بشریت جنتی جنتی جنتی. ان میں سے ایک ابو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ ہیں, جن کا جب انتقال ہوا تو انہوں نے مر کر 3 بلین 3 ارب 10 کروڑ 20 لاکھ دینار سونے کا سکہ چھوڑا. تمہاری طرح کاغذ کے پونڈ نہیں چھوڑے, کاغذ کاغذ کے تم سارے چودھری بنے بیٹھے, کاغذ پکڑے پھرتے. ڈالر ہمارے پاکستان میں باڑے میں آ جاؤ, جتنے مرضی پونڈ نکلی لے لو, ڈالر بھی لے لو, پونڈ بھی لے لو, بلکہ تمہیں اپنا اصلی نکلی نظر آئے گا, نکلی اصلی نظر آئے گا. اور آپ وہ کاغذ بھی لے لیے, تمہارے ہاتھ میں کارڈ پکڑا دیا, کریڈٹ کارڈ, وہ جو کارڈ لے کے ٹورے کر دیتے. یہ کون سے چودھری ہیں؟ یہ کون سے مالدار ہیں؟ مال تو عبد الرحمان نے چھوڑا ہے 3 ارب 10 کروڑ 20 لاکھ دینار. ایک دینار 4.5 معاشے کا ہوتا تھا. ہزاروں ٹن میں سونا چھوڑا اور ٹاپ 10 میں سے نیچے نہیں آئے. اس کا مطلب ہے دولت نہیں آدمی کو گراتی, آدمی کا عمل اسے گراتا ہے. ابو عبیدہ بن جراح غریب فقیر ہیں, اس کا مطلب ہے غربت نہیں آدمی کو گراتی, اس کا عمل اسے گراتا ہے. محمدی بن کے زندگی گزارو, محمدی بن کے زندگی گزارو. اپنی تجارت میں محمدی پن لاؤ, اپنی زندگی میں محمدی پن لاؤ. ایک ہی تو ہے جس سے اللہ نے اعلیٰ درجے کا پیار کیا, اعلیٰ درجے کا وجود بخشا, ساری کائنات کی سرداری دے دی, چابیاں پکڑا دی, جنت کی چابی پکڑا دی, اپنا جھنڈا پکڑا دیا, مقام محمود دے دیا. پچھلے نبیوں ہر آنے والے نبی سے وعدہ لیا, آنا تھا آپ نے اپنے زمانے میں, ہر آنے والے نبی سے وعدہ لیا. اگر تیرے زمانے میں اپنے نبی کو بھیجو, ایمان لاؤ گے؟ اس پر ایمان لاؤ گے؟ ہر نبی سے اقرار کروایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, آنے سے پہلے اقرار کروایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, آنے سے پہلے کتابوں میں اعلان کیا. یرید ان یبعث امیا من الامیین, یہ میں آپ کو پہلی کہ تورا زبور انجیل میں سے کسی کتاب کی یہ عبارت ہے کہ اللہ نے اعلان کیا کہ ایک نبی آنے والا ہے, ان پڑھ امت میں ایک نبی آنے والا ہے, لا یقول الخنا. آپ کی وہ صفت بیان کی جس میں سب سے زیادہ اس امت نے گھاٹا کھانا تھا. میرے نبی کتنے صفات والے, ایک اللہ کو ہم بیان نہیں کر سکتے, ایک اللہ کے نبی کو نہیں بیان کر سکتے. جتنا ہم بیان کریں ان کی شان اس سے اوپر ہے. اللہ نے اپنے نبی کی بے شمار صفات میں سے جو پہلی صفت بتائی, پہلی صفت کہ وہ نبی ہوگا جو زندگی میں کبھی ایسا بول نہ بولے گا جس سے کسی کو دکھ پہنچے. ہائے, ہمارے بول سے ہماری بیوی برباد ہو چکی, ہمارے بچے برباد, ہمارے ماں باپ زخمی, ہمارے بھائی بہن زخمی, ہماری بیویاں زخمی, ہمارے دوست زخمی, ہمارے نوکر زخمی. زبان ہے یا سانپ منہ میں پیدا ہوا ہے؟ میرے رب کی قسم, ساری دنیا کے سانپوں کا زہر اکٹھا کروں تو اس زبان کا زہر اس سے زیادہ ہے. اور میرے رب کی قسم, اگر یہ زبان غلام رسول بن جائے اور وہ بولے جو میرے نبی نے کہا ہے, تو اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, ساری دنیا کے شہد اکٹھے کروں تو زبان کی مٹھاس اس سے زیادہ ہے. معاشرے کو بنانے کے لیے میرے نبی نے جو عمل بتایا, یہ زبان ہے.
ہمارا معاشرہ اسلامی نمازوں سے نہیں بنے گا، مسجدوں سے نہیں بنے گا، معاشرہ اسلامی بنے گا نبی والے اخلاق کے ساتھ، نبی والے خوبصورت بول کے ساتھ کہ ایک نبی آ رہے ہیں. اے شایا اٹھ اعلان کر اپنی امت کو بتا ایک نبی آ رہے ہیں. وہ کیسے ہیں؟ لا یقول الخنا، زندگی میں کبھی ایسا بول نہ بولیں گے جس سے کسی کا دل ٹوٹ جائے. بے شمار عبادت کے ساتھ زبان کی سختی جہنم میں لے جائے گی، اور بے شمار گناہوں کے ساتھ زبان کا میٹھا بول جنت میں لے جائے گا. بے شمار گناہوں کے ساتھ زبان کا میٹھا بول اور اچھے اخلاق جنت میں پہنچا دیں گے، اور بے شمار عبادت حج عمروں کے ساتھ زبان کا گندا غلیظ بول یہ اٹھا کے جہنم میں پھینک دے گا. میرے نبی نے فرمایا معاذ سارے دین کا خلاصہ بتاؤں، سارے دین کا خلاصہ بتاؤں؟ کہا جی کیا؟ مجھے دیکھو، آپ نے یوں کیا معاذ، یہ زبان قابو میں رکھنا یہ سارا دین ہے. سارا دین کیسے؟ اس میں نماز، روزہ، حج، زکات کا کوئی ذکر ہی نہیں. نہیں نہیں، چابی ہے، چابی اس کو قابو میں رکھ. سارے دین کا دین ایک خزانہ ہے اور یہ چابی ہے. اگر تیری زبان قابو میں ہے تیرا سارا دین تیرے پاس ہے، اگر تیری زبان بے قابو ہو گئی سارا دین تیرا ضائع ہو جائے گا. لا یقول الخنا، کوئی ایسا بول نہ بولیں گے جس سے کسی کو دکھ پہنچے، تکلیف پہنچے. اور پھر دوسری صفت کیا بیان کی؟ بے شمار صفات میں سے، بے شمار صفات میں سے کیا صفت بیان کی؟ لا یمشی علی القصب الیابس لم یسمع من تحت قدمیہ من سکینتہ. پھر میرا نبی اتنا اونچا ہے کہ قاب قوسین کی آیت پکار رہی ہے، مقام محمود آپ کے مرتبے کو پکار پکار کے بیان کر رہا ہے، اللہ کا جھنڈا آپ کے ہاتھ میں بیان کر رہا ہے کہ یہ نبی کتنی شان والا ہے، آپ کی شفاعت کے بغیر حساب نہیں ہو رہا. یہ بات بتا رہی کہ میرا نبی کتنی شان والا ہے، بول سراب کا پایا پکڑ کے کھڑے ہوئے شفاعت کر رہے ہیں، یہ بات بتا رہی ہے کہ یہ نبی کتنی شان والا ہے، جنت کا دروازہ آپ کے بغیر کھل نہیں سکتا، یہ بات بتا رہی کہ یہ نبی کتنی شان والا ہے. تو اللہ نے دوسری بات کیا کہی؟ آپ کو تو بڑے ناز سے چلنا چاہیے تھا، ناز سے، کہ میں کل کائنات کا نبی اور رسول، میں کل کائنات کا ہادی اور رہبر ہوں. لیکن کیا کہا؟ وہ میرا نبی اتنی عاجزی سے چلے گا، اتنی عاجزی سے چلے گا کہ وہ ایسے زمین پر چلتے ہوئے میں پاؤں کیسے رکھوں، میں تو نقل اتار ہی نہیں سکتا. کہ جب پاؤں رکھے گا تو اتنی عاجزی سے رکھے گا کہ اگر خشک لکڑیوں پر بھی پاؤں پڑے تو آواز نہیں آئے گی، اتنی عاجزی سے رکھے گا. لو یمشی علی القصب الیابس لم یطفا من تحت قدمی من سکینتی. اور اس سے بھی اگلی تشبیہ ہو، ولو یمشی علی السراج. یا رسول اللہ، اللہ کا شکر ادا کرو کہ ہم محمد مصطفیٰ کے امتی. یا رسول اللہ، میں کمینہ آپ کو کیا بیان کروں، آپ کا تو رب آپ کو بیان کرتا ہے. والضحا، تیرے چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا، تیری سیاہ زلفوں کی قسم، العمرک، تیری جان کی قسم، وہذا البلد الامین، تیرے مبارک شہر، امانت والے شہر کی قسم، والقرآن المجید، تیرے اوپر اتاری ہوئی کتاب کی قسم، فول وجهك، تیرا پیارا چہرہ، لا تحرك به لسانك، تیری خوبصورت زبان، لا تجعل يدك، تیرا پیارا ہاتھ مرمری، الى عنقك، تیری سراہی دار گردن، الم نشرح لك صدرك، زمین آسمان سے چوڑا تیرا سینہ، الذي انقض ظهرك، تیری کمر جس نے نبوت کا بوجھ اٹھا لیا، على قلبك، تیرا دل جس میں میرا قرآن اتر گیا، عرش پر اتارتا عرش پرزے پرزے ہو جاتا، لوح محفوظ پر اتارتا لوح محفوظ پرزے پرزے ہو جاتی. کیا تیرا دل ہے میرے محبوب کہ اس نے میرا سارا قرآن اٹھا لیا، سارا میرا قرآن اٹھا لیا.
لعمرك تیری جان کی قسم عزت سے پکارا یا ایہا نبی احترام پروٹوکول دے کر پکارا یا ایہا رسول پھر محبت سے پکارا یا ایہا المزمل پھر لارڈ سے پکارا یا ایہا المدفر میں کیا بیان کروں آپ کی نبوت کو بیان کیا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا کل عالم کے لیے یہی میرا رسول ہے آپ کی رحمت کو بیان کیا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کل کائنات کے لیے بیان کیا وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا و نذیرا آپ کی رات کو بیان کیا قم اللیل الا قلیلا آپ کے دن کو بیان کیا ان لک فی النہار سبحا طویلا آپ کے وجود کا حسن بیان کیا لقد جاءکم رسول من انفسکم انفسکم اس لفظ کو دو طرح پڑھا جا سکتا ہے دونوں قرار ابھی میں پہلا لقد جاءکم رسول من انفسکم اے میرے بندو ایسا حسین تو دکھاؤ ایسے جمال والا تو دکھاؤ ایسے حسن والا تو دکھاؤ ایسی اداؤں والا تو دیکھا ہے کوئی زمین آسمان میں ایسا ہے کوئی من انفسکم لقد جاءکم رسول من انفسکم من انفسکم ہے کوئی ایسا عالی خاندان ہے کوئی ایسا عالی نسب ہے کوئی ایسے عالی شان باپ دادے پردادے والا جن کا آدم علیہ السلام تک سلسلہ نسب موجود محفوظ مکتوب ہو محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نذر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن عبد بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قمار بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاہم بن ناہش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناہد بن زار بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن ناعور بن سروج بن فائد بن عابر بن ارفشاد بن سام بن نوح بن لامق بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملح العیل بن قینان بن آنوش بن شیس بن آدم علیہ السلام لقد جاءکم رسول من انفسکم اے کوئی ایسا خاندان کسی کے پاس لقد جاءکم رسول من انفسکم اے کوئی ایسے حسن و جمال کمال جلال والا ہے کوئی میں کیا بیان کروں میرا اللہ کیا کر لو یمشی علی السراج لم یطفئ من تحت قدمیہ من سکینتہ لکڑیاں تو لکڑیاں ہیں میرا حبیب اتنی عاجزی سے چلے گا کہ جلتے چراغ پر بھی پاؤں رکھے تو چراغ بجھنے نہ پائے ہائے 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 اللہ ہی جانا تھا اپنے نبی کی قدر ہم کیا جانے ہمیں تو مار دیا پاؤنڈ کے عشق نے اور ڈالر کے عشق نے کہیں کا نہیں چھوڑا کیا منہ لے کے اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے دنیا میں تو چھپنے کی جگہ ہے قیامت میں کہاں چھپیں گے دو چار مالدار آدمیوں کے سامنے کوئی غریب آدمی بیٹھا ہو تو ویسے ہی جھکتا جاتا ہے ایک دن میں تعارف کر رہا تھا تین چار پانچ چھ لوگ بیٹھے تھے ایک نے کہا میں ڈاکٹر ہوں ایک نے کہا میری مل ہے ایک نے کہا میری پتہ نہیں کیا ہے مجھے پتہ کیا ہے آگے بھی طرح چپراسی بیٹھا تھا میں نے اس کے چہرے سے پڑھ لیا کہ یہ کوئی مسکینہ تھا کیونکہ جو وہ سنتا جا رہا تھا وہ چھوٹا ہوتا جا رہا تھا اس کا چہرہ سکڑتا جا رہا تھا وہ بہت زیادہ احساس کمتری میں جا رہا تھا میں نے کہا بھائی آپ کیا کرتے ہیں اس کا سر جھک گیا کہ میں نائب قاصد ہوں ہمارے چپڑاسی کو کہتے ہیں نائب قاصد کہ میں وہ پی این ہوں وہ مجلس تو ختم ہو گئی قیامت کے دن جب اللہ کے نیک بندے بندی آئیں گے بڑے ساری رات کے سجدے لے کر ساری رات کے آنسو لے کر اور دل لائیں گے سارے رات کے سارے دن کی سچائی سے بھرے ہوئے دن امانت سے بھرے ہوئے دن آنسوں سے بھری ہوئی راتیں بے داغ دامن وہ ہم
کھڑے کہاں ہوں گے وہاں, کدھر جگہ ملے گی, کہیں چھپ جائیں بھاگ جائیں تو جگہ کوئی نہیں. ایک کی رات کھل رہی ہے ایسے جیسے تاروں بھری رات ہو آنسوں سے, ایک کا دن کھل رہا ہے سورج بھی اس کی روشنی کے سامنے مند پڑ رہا ہے, تارک جمیل کی رات کھل رہی ہے کیا کیا دکھائے گی یہ رات, اس کا دن کھل رہا ہے کیا دکھائے گا یہ دن کہ میں کیا کر کے آیا. تھوڑے دیر کی شرمندگی آدمی کو مار دیتی ہے, لوگ سوسائڈ کر جاتے ہیں, 50,000 سال کا دن ہے کدھر چھپیں گے کہاں جائیں گے. میرے بھائیو محمدی بن جاؤ اللہ کے واسطے. آپ کو اس لیے نہیں جمع کیا کہ آپ سے کوئی آ کر میں چند اکٹھا کریں, عام طور پہ تاجروں کو مالداروں کو انڈیا پاکستان سے جو آ کے اکٹھا کرتے ہیں آخر میں اپیل ہوتی ہے کہ بھائی مسجد بن رہی, مدرسہ بن رہا ہے, یہ بن رہا ہے, وہ بن رہا ہے, میں آپ سے اللہ کی قسم ایک پینی کروا دوں, یہ کھانا بھی آپ لوگوں نے خود ہی کر دیا, آپ کی مہربانی ہے, ہاں میں جھولی ضرور پھیلاؤں گا, میں مانگوں گا, میں پوڑا نہیں مانگوں گا, میں یہ مانگوں گا کلمے والے بن جاؤ, محمدی بن جاؤ, اپنی شناخت قائم کرو, اپنی پہچان قائم کرو, اپنی نسلوں کے لیے کچھ چھوڑ کے جاؤ, انہیں اسلام دے کے جاؤ. آپ اس دیش میں ہو, اگر آپ نے اولادوں کو ٹائم نہ دیا تو یہ ضائع ہو جائیں گے, ان کو پتہ نہیں ہوگا کہ ہم کون ہیں, ان کو پتہ نہیں ہوگا کہ اسلام کیا چیز ہے. میرے نبی کی پاکیزہ زندگی, اللہ کی قسم, اے ہائے, میں ایک چھوٹا سا حقیر سا طالب علم, میں کیسے بیان کروں, میری اوقات کیا ہے, میری ہستی حیثیت کیا ہے, گندی زبان ہے, میں کیا بیان کروں. کعب بن زہیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کافر تھے, بڑے شاعر تھے, اللہ کے نبی کی شان میں بڑے گستاخانہ شعر کہتے تھے, پھر انہوں نے ہدایت دی تو آ کر اللہ کے نبی کے سامنے بیٹھ کر آپ کا قصیدہ پڑھا تھا, بانت سعاد فقلبی منہ مبتول, یہاں سے وہ شروع ہوتا ہے, بہت لمبا قصیدہ ہے. آپ اتنے خوش ہوئے کہ آپ نے اپنی چادر اتار کر گفٹ میں دی, تو ان کا بس یا رسول اللہ یہ میرا کفن بنے اور میرے پاس کوئی عمل نہیں, بھائی یہ چادر آپ کی چادر میرا کفن بنے. اللہ رسول سے تعلق سیکھو. تبلیغ میں ٹائم ہم تبلیغی جماعت کا عدد بڑھانے کے لیے نہیں مانگ رہے, تبلیغی جماعت کسی بھی فرقے کی نمائندہ نہیں ہے, اور آپ کے بھی ہاتھ جوڑتا ہوں, اس دیش میں مسلمان بن کے رہو, سنی وہابی بن کے نہ رہو, جو بندی بریلوی بن کے نہ رہو, شیعہ سنی بن کے نہ رہو, ورنہ تم اپنے نبی کے سینے میں خنجر اتارنے والے ہو. میرے نبی کے آنسوؤں کی لاج رکھو, کوئی نبی اتنا نہیں رویا جتنا میرا نبی رویا ہے. صحابہ نکلے, آپ گھر سے نکلے, صحابہ آپس میں مناظرہ کر رہے تھے, ایک کہتا تھا میں یوں کہتا ہوں قرآن کی یہ دلیل ہے, دوسرے نے کہا میں یوں کہتا ہوں قرآن کی یہ دلیل ہے, جیسے آج ہمارے ہو رہا ہے, یہ کافر وہ کافر, صرف ہم جنتی. وہ میں کہتا ہوں اللہ کی جنت اتنی بڑی ہے, خالی رکھو گے اس کو, صرف تم ہی جاؤ گے اور کوئی نہیں جائے گا, اتنی نفرت, تو آپ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا. آپ نے فرمایا لہذا بعثت, کیا میں اس کام کے لیے آیا ہوں, کیا میں اس کام کے لیے آیا ہوں, کیا میرے بعد تم ایک دوسرے کی گردنیں کاٹ کے کفر تک پہنچنا چاہتے ہو. محمدی ہونا ہماری پہچان ہے, ہاں عقائد میں بھی اختلاف ہے, اعمال میں بھی اختلاف ہے, اس اختلاف کو کفر نہ بناؤ اللہ کے واسطے, اسے نفرت تک نہ پہنچاؤ اللہ کے واسطے. ہم امتی ہیں, اس کے علاوہ ہمارا کوئی تعارف نہیں ہے, اس سے آگے اگر بڑھو گے تو اپنے نبی کے دین کو آگ لگانے والے بنو گے, نفرتوں کی آگ بھڑکا دو گے,
امت کو فرقوں میں توڑنے کے بعد کیا بچے گا امت بننا ہے ہم نے تبلیغ امت کی نمائندہ ہے تبلیغ کا کام امت کی نمائندگی ہے کسی فرقے کی چھاپ نہیں ہے اپنی جان مال سے تمہیں کہہ رہے ہیں دنیا میں اس سے خوبصورت اور کیا دعوت ہوگی چھ بر اعظم بار بار پھرا ہوں علمی حلقوں میں بیٹھتا ہوں دنیا دار حلقوں میں بیٹھتا ہوں اس سے خوبصورت بات پوری دھرتی میں نہیں کوئی کر رہا امت بن جاؤ سب جنت میں جائیں گے جس نے کلمہ پڑھا ہے انہیں ایک دن ضرور جنت میں جائے گا یہ کیا کہہ رہے ہو یہ بھی جہنم ہے یہ بھی جہنم ہے ہم ہی جنتی ہیں اس کی رحمت پر قربان جاؤں میرے نبی نے ترمذی شریف کی روایت ہے کفل ایک بنو اسرائیل کا نوجوان رات ہر رات زنا اور نئی لڑکی شراب اور نئی لڑکی ایک رات ایک لڑکی کو لے کر آیا 60 دینار 60 دینار 10 لاکھ روپیہ بنتا ہے پاکستانی ایک رات کے لیے ایک لڑکی 10 لاکھ پاکستانی روپے میں لے کر آیا جب کمرے میں داخل ہوا تو وہ رو رہی ہے تو کہنے لگا کیوں رو رہی ہو میں تمہیں زبردستی تو نہیں لایا تو کہنے لگی کفل میں پیشہور عورت نہیں میں عزت دار ہوں مجھے بھوک نے یہاں تک پہنچایا جب مالدار لوگ اللہ کے نام پہ خرچ کرنا چھوڑ دیتے ہیں تو غریبوں کی بیٹیاں نیلام ہو جاتی میں تمہیں کہوں گا پیسہ دو مجھے نہ دو یہاں بھی بہت ضرورت مند لوگ ہیں انہیں دو اپنے غریب رشتہ داروں کو ہندوستان پاکستان میں جو تمہارے غریب ہیں ان کو دو کیونکہ جب مالدار لوگ اپنی عیاشی پہ لگ جاتے ہیں بڑے بڑے گھر بناتے ہیں تو ان کے پھر دل سکڑ جاتے ہیں ہاتھ تنگ ہو جاتے ہیں زکات تو فرض ہے میرے اللہ نے زکات کے علاوہ 72 جگہ کہا ہے مال لگا مال لگا مال لگا 82 دفعہ مال لگانے کا ذکر قرآن میں ہے 10 دفعہ زکات کا لفظ ہے زکات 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 اور 72 دفعہ مال لگاؤ مال لگاؤ مال لگاؤ مال لگاؤ میں قربان جاؤں میرے اللہ نے کیا عجب بات کہی مجھے اچانک یاد آ گیا اللہ اکبر اللہ کہتا ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی اللہ اور اللہ کے فرشتے اس عظیم الشان نبی پہ سلام پڑھتے ہیں کتنی بڑی بات ہے اور اللہ کہتا ہے میرے حبیب یہ جو میرے نام پہ خرچ کر رہے ہیں تو ان پہ سلام پڑھ وصلی علیہم خذ من اموالهم صدقه تطهرهم بها وتزكيهم وصل عليهم جو میرے نام پہ خرچ کر رہے ہیں میں تجھ پہ درود پڑھتا ہوں تو ان پہ درود پڑھ اللہ اکبر جہاد کرنے والوں کو نہیں کہاں پہ درود پڑھ ذکر کرنے والے حج کرنے والے عمرہ کرنے والے تبلیغ کرنے والے تہجد پڑھنے والے روزہ رکھنے والے ان کو نہیں کہا میرے نبی ان پہ درود پڑھ کہتا میرے نبی میں اور میرے فرشتے تجھ پہ درود پڑھتے ہیں تو ان پہ پڑھ جو میرے نام پہ خرچ کرتے ہیں غریبوں کی بیٹیاں نیلام ہو جاتی ہیں جب مالدار اپنی زکات روک لیتے ہیں انہیں کہا کفل عزت دار ہوں غربت نے میری عزت بیچ دی غربت نے میری عزت بیچ دی تو کفر رو پڑا کہنے کا میری بہن جس عزت کے ساتھ آئی تھی اسی عزت کے ساتھ چلی جو تمہیں پیسے دیے ہیں تمہیں ہدیہ ہیں میرے لیے دعا کر میں بہت کتا انسان ہوں آج تیرے آنسوؤں کے طفیل میں توبہ کرتا ہوں کفر کو نہیں پتا کہ ہونے کیا والا ہے وہ لڑکی گھر پہنچتی ہے پیچھے اچانک کفل مر جاتا ہے اس کو نہیں خبر کہ موت سر پہ کھڑی ہے تو میرے رب کی رحمت اس پر متوجہ تھی ایک غریب کے آنسو نے اس کو توبہ پہ کھڑا کر دیا یہ ایسا بدماش تھا کہ اگر کل یہ مردہ پایا جاتا اپنے عیاش کے اڈے میں تو اس کو اٹھانے کوئی نہ آتا غسل دینے کوئی نہ آتا جنازہ پڑھنے کوئی نہ آتا قبر میں اتارنے کوئی نہ آتا تو میں آئے میرے رب میں قربان جاؤں تیرے پر میرے اللہ
تو کیا قدردان ہے, ہم ہی نہ قدر ناشنا ہیں. میرے اللہ نے کیا کیا, وہ کیا جو کرتا ہی نہیں, پردے کے پیچھے نہیں دیکھا تھا کسی کو, لیکن اللہ جو چاہے کر دے. اللہ نے پردہ اٹھا دیا, جب صبح ہوئی تو لوگوں نے دیکھا کفل کے گھر کے اوپر بڑا موٹا لکھا ہوا تھا ان اللہ قد غفر للکفل, اللہ نے کفل کو معاف کر دیا ہے, جاؤ اس کا جنازہ پڑھو, میرا یار بن گیا ہے. اے بھائی, دوستی لگانے میں کیا تیزی دکھاتا ہے میرا اللہ. کوئی ہے اس طرح معاف کرنے کے نظام بنائے تو اس رب کی رحمت اور جنت کو کیوں چھوٹا کر دیا کہ ہمارے سوا کوئی جنت میں نہیں جائے گا. ایک دن آئے گا میرا رب کہے گا مالک جنت کا جی ایم, مالک جہنم کا جہنم کا مالک, جہنم سے ہر اس بندے کو نکال دو جس نے زندگی میں ایک دفعہ بھی لا الہ الا اللہ کہا یا کبھی میرا ایک دفعہ نام لیا ہو, آج نکال دو اس کو. امتی بن کے رہو, اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے. اور وہ کیا کہتا ہے, میرے بندہ اتنے گناہ کر کہ زمین سے اٹھا اور آسمان کی چھت کو لگا, پھر ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معاف کر, تو میں سارے معاف کر دوں. سارے معاف کر دوں. سبحان اللہ. اور یہ کتنی خوبصورت بات ہے, یہ راڈ ٹوٹ جائے چار پانچ جگہ سے تو ہم اس کو ویلڈ کریں گے, پھر اس کو صاف کریں گے, پینٹ کر دیں گے. لیکن جب آپ ایسے کر کے دیکھیں گے تو آپ کو جوڑ نظر آئے گا, یہ جوڑ ہے, یہ جوڑ ہے, اچھا ٹوٹا ہوا ہے, ٹوٹا ہوا. تو میرا اللہ کیا کہہ رہا ہے, ان استقال نہیں عقل تو رہا میرا بندہ, اپنے توبہ کا برتن سنبھال کے رکھ, ٹوٹ جائے تو گھبرانا نہیں, آ جانا جوڑ دوں گا, پھر ٹوٹ جائے پھر نا امید رہنا, آ جانا پھر جوڑ دوں گا, پھر ٹوٹ جائے تو تمہیں لوگ کہیں گے تو پکا دوستی ہے, ڈرنا نہیں, پھر میرے پاس آنا, میں پھر تیری توبہ قبول کر کے پھر جوڑ دوں گا, پھر ٹوٹ جائے پھر لوگ کہیں گے تو بے غیرت ہے, ادھر توبہ کرتا ہے ادھر توڑ دے, تو پھر آ جانا. تیری دس ہزار دفعہ ٹوٹی ہوئی توبہ کا برتن جب تجھے واپس کروں گا نا تو کوئی جوڑ دیکھ نہ سکے, بے جوڑ کے ہو کے تیرے کرامن کا آدمین کو بھی نہیں پتا ہوگا کہ تیرے ساتھ میں نے کیا کر دیا. تو میرے بھائیو, تبلیغ کا پیغام ہے اللہ رسول سے سنا کرو اور یہ زندگی کو سیکھو, اس کے لیے بار بار نکلو. میں آپ سے زیادہ ٹائم نہیں مانگ رہا, ہر جگہ جہاں بھی ہم نے ایسے دوستوں کو جمع کیا میں نے چار مہینے نہیں مانگے, چالیس دن نہیں مانگے, ایک چھوٹا چھوٹی سی درخواست کی ہے, ہر مہینے تین دن تبلیغ میں جائے, صرف تین, ایک دن بے شک جا کے سو کے آ جاؤ, نمازیں پڑھو, فرض نماز پوری کرو, سو کے آ جاؤ, اللہ کی قسم تمہارا یہ جانا ایک دن تمہارے اندر انقلاب پیدا کر دے. مہربانی کرو, مہربانی کرو, اس کو تبلیغی جماعت نہ سمجھو کہ تبلیغ ایک جماعت ہے, لہذا بھول جاتے ہیں ہم کیوں جائیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دل میں اتارنے کی محنت ہے تبلیغ, امت بننے کی محنت ہے تبلیغ, تمہاری تجارتوں سے اسلام پھیلے. کوئی لیسٹر میں مسلمان جھوٹ بول کے تجارت نہ کرتا ہو, کوئی مسلمان تاجر جھوٹ بول کے ٹیکس نہ بچاتا ہو, سچائی پر سب کچھ قربان کر دو, چند پاؤنڈ کی کیا حیثیت ہے. مسلمان پیسے کے لیے جھوٹ نہیں بولتا ہے, جو حکومت تمہارے اوپر خرچ کر رہی ہے تمہارے ساتھ سنسیئر ہے, تمہاری ہمدرد ہے. ہماری حکومتیں ہمارے ساتھ سنسیئر نہیں ہیں, وہ ہمارے بوٹیاں نوچ کے کھا رہے ہیں, ظالم ہیں. تمہاری حکومت غیر مسلم ہے لیکن تمہارے ساتھ ہمدرد ہے, تمہارا لے کر تم پر لوٹاتے ہیں, لیکن صرف انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کے لوگ ہیں جو ٹیکس چراتے ہیں, یا کوئی اور بھی چراتے ہوں گے, چوری چوری ہے.
مفتی تمہیں فتوہ دے دے گا میں کہتا ہوں میں مفتی نہیں ہوں میں کہتا ہوں اسے صدقہ کر دو اسے صدقہ شمار کر لو کہ صدقہ تو غیر مسلم کو بھی دیا جا سکتا بنی اسرائیل کے ایک نوجوان مالدار تھا آج رات میں نے صدقہ کرنا ہے رات ایک عورت کو دے کے آ گیا صبح پتا چلا او ہو وہ تو ایک پروسٹیٹیوٹ کو ایک آدمی صدقہ دے کے چلا گیا وہ رونے بیٹھ گیا یا اللہ میں تو تیرے نام پہ دینے گیا تھا آگے طوائف کو مل گیا چلو مجھے گیا میں تو پھر کروں گا رات کو پھر صدقہ کیا تو ایک بڑے سیٹھ مالدار کو دے دیا صبح پتا چلا یار کوئی بیوقوف رات کو فلاں تاجر کو پیسے دے گئے وہ پھر رونے بیٹھ گئے اللہ میں نے تو دیا تھا تیرے نام پہ تو وہ چلا گیا مالدار چلو آج پھر دوں گا رات کو دیا تو ایک چور کو دے دیا تو صبح پتا چلا کہ ایک چور کو کوئی صدقہ دے کہنے کہ اچھا یا اللہ میری بس تو اتنا ہی تھا میں کیا کروں تیری مرضی تو چوتھی رات اس کو خواب آیا میرے بندے آواز آئی تیرے تینوں صدقے قبول ہیں طوائف کو اس لیے دلوایا کہ وہ سمجھے کہ اللہ سے لینے کا اور راستہ بھی ہے جسم بیچنا ہی نہیں اور پیسے والے کو اس لیے دلوایا کہ اسے غیرت آئے کہ میرے جیسا اور پیسے والا خرچ کر رہا میں کیوں نہ خرچ کروں اور چور کو اس لیے دلوایا کہ وہ چوری سے توبہ کرے اور سمجھے کہ دینے والا اللہ ہے تو مفتیوں سے پوچھو کہ وہ کہیں گے ٹیکس بچانا جائز ہے میں مفتی نہیں ہوں میں کہتا ہوں جھوٹ بولنا جائز نہیں ہے جھوٹ مت بولو سچ پر تل جاؤ میرے نبی کی سب سے پہلی پہچان دو چیزیں بنی ابھی آپ کی نبوت کا اعلان نہیں ہوا ہے نبی تو نبی پیدائشی ہوتا ہے اعلان ابھی اعلان نہیں ہوا ہے اور دو چیزیں آپ کی دھول بج گیا صادق امین صادق امین سچ بولتے ہیں کبھی جھوٹ نہیں بولا دیانتدار ہیں کبھی فراڈ نہیں کیا سخی بنو ہمارا بن حمزہ رحمت اللہ علیہ بہت بڑے سردار گزرے عالم نہیں محدث نہیں پیر صاحب نہیں سردار عباسی دور میں جاگیر ہیں لیکن سخی اور سچے امانت دار ان کی سچائی سخاوت کی وجہ سے خلیفہ وقت نے ان کو اپنا وہ بنا لیا شورا میں لے لیا شورا میں مشیر تو انہوں نے دیکھا کہ یہ آدمی جھوٹ نہیں بولتا پھر دیکھا کسی کی غیبت نہیں کرتا پھر دیکھا کسی کی چغلی نہیں کرتا جو لوگ بڑوں کے قریب ہوتے ہیں ان کا پھر یہ کام بڑا شروع ہو جاتا ہے اپنے نمبر بنانے کے لیے اوروں کے نمبر کاٹنا شروع کر دیتے ہیں معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نے حضرت عاہم بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا احنف تیرے بارے میں شکایت پہنچی کہنے کیا کہنے کہ یہ فرمایا غلط جھوٹ کہنے کہ نہیں مجھے بہت ذمہ دار آدمی نے یہ بات بتائی ہے تو انہوں نے کہا ذمہ دار آدمی تو کبھی کسی کی چگلی نہیں کھاتا تو حضرت معاویہ ایسے چپ ہو کے بولا ہی نہیں تو اس بادشاہ نے ان کا امتحان لینا چاہا تو اس نے اپنے ایک آدمی سے کہا کل جب تم مجلس میں آؤ نا تو اس کی جاگیر میں جو وہ جاگیر سب سے قیمتی اور اعلیٰ ہے اس پر تم دعویٰ کر دینا میں اس کو پرکھوں گا کتنا سچا ہے کتنا جھوٹا ہے کتنا سخی ہے سخاوت کو پرکھ رہے تھے تو اگلے دن وہ آ گیا خلیفہ کے دربار میں میر المومنین میرے ساتھ ظلم ہو گیا کیوں ہوا کہ میری جاگیر چھین لی گئی کس نے چھینی کہ یہ جو آپ کے برابر بیٹھا ہوا ہے ہمارا بن حمزہ سارے دربار پہ سناٹا چھا گیا تو مشہور تھی سخاوت بھی شہرت بھی دیانت بھی امانت بھی تو امیر المومنین نے ایسے بنافٹے غصہ دکھا رکھا اٹھو اور اس کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ تم جب تک تمہارا فیصلہ نہ ہو وہ کہنے لگا امیر المومنین اس جگہ پہ مجھے آپ نے بٹھایا ہے یہ میرے لیے عزت ہے کہ آپ نے بٹھایا ہے میں یہ جگہ نہیں چھوڑتا آپ فیصلہ سنائیں آپ کیا چاہتے ہیں کہا اس کا بتاؤ یہ کیا قصہ ہے فرمانے لگے اگر اس کا حق ہے تو میں نے چھوڑ دیا اگر میرا ہے تو میں نے گفٹ کر دیا تو امیر المومنین ہنس پڑے کہنے لگے ہمارا جو تیرے بارے میں سنا تھا سچ نکلا مبارک ہو یہ میں نے تیرا ٹیسٹ لینا تھا کہ آپ کا ٹیسٹ رہا میرا گفٹ رہا اب میرا گول واپس نہیں ہو سکتا میں نے دے دیا میں نے دے دیا کیوں بخیل بن کے مرنا چاہتے ہو
سخی بن کے مرو. زکات دینے والا سخی نہیں ہوتا, زکات دینے والا نہ سخی ہوتا ہے نہ بخیل ہوتا ہے. بخل کا ٹائٹل اتر جاتا ہے اور سخاوت کا لگتا نہیں. اب سخی بنو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مجھے سخی سے پیار ہے چاہے میرا نافرمانی کیوں نہ ہو, اور مجھے بخیل سے نفرت ہے چاہے میرا فرما برداری کیوں نہ ہو. اور اللہ نے فرمایا مجھے میری عزت کی قسم میں جنت الفردوس میں کسی بخیل کو داخل نہیں کروں. اپنی کمائیوں میں حلال لاؤ. مجھے بہت دکھ ہوا جب میں پھرا ہوں, سالوں سے آ رہا ہوں, ہماری نسل ٹیکس بچانے میں, ہماری نسل ڈرگز میں. کیوں ہم سچے مسلمان ہیں, سچائی ہمارا زیور ہے, ہم سچ پر ساری دولت قربان کر سکتے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ کشتی میں سفر کر رہے تھے, 300 دینار تھیلی میں تھے, 300 دینار. تین سو دینار کوئی 50-60 لاکھ روپیہ بنتا ہے. تو کشتی میں ایک آدمی کی تھیلی گم ہو گئی. انہوں نے کہا میری تھیلی گم ہو گئی, اس میں کوئی دینار تھے. امام بخاری نے فوراً اپنی تھیلی دریا میں ڈال دی, پھینک دی. تو کسی نے کہا حضرت یہ کیوں کیا ہے؟ کہا ساری زندگی حدیث کی خدمت کی ہے, کہیں وہ میرے اوپر شک نہ کر بیٹھتا کہ جی میری یہ تھیلی ہے, تو میں نے اپنے سچ کو بچانے کے لیے اپنا مال قربان کر دیا. مسلمان سچ بولتا ہے. ہاں جان بچانے کے لیے جھوٹ بولنا جائز ہے, اللہ کرے بھی نہیں کرو. دو آدمی میں صلح کرانے کے لیے جھوٹ بولنا جائز ہے. بیوی ناراض ہو جائے, یورپ کی بیوی تو ویسے بڑی اوکھی ہوتی ہے, تو بیوی ناراض ہو جائے اسے راضی کرنے کے لیے جھوٹ بولنا جائز ہے. تو جھوٹ کا شوق تم بیوی کے سامنے پورا کر لیے کرو. یا دو لڑوں میں صلح کرانے کے لیے جھوٹ بول دیا کرو, لیکن پیسے بچانے کے لیے جھوٹ بول. اور اس گورنمنٹ سے ٹیکس بچانا جنہوں نے سب کچھ تمہیں دیا, ہماری حکومت تو تمہیں کچھ بھی نہیں دیتی. اسے ہمارے لوگ ٹیکس چراتے ہیں اپنے بچوں کے لیے. مسجدیں بناؤ, اسکول بناؤ, اعلیٰ تعلیم دلاؤ انہیں, تعلیم کے میدان میں پیچھے کاروبار کاروباری کا دمرہ بچے کاروباری بن جائے, ان کو میدان میں لاؤ, اچھے عہدوں تک پہنچاؤ انہیں, انہیں اعلیٰ تعلیم دلاؤ, اپنے اسکول ایسے ہائی اسٹینڈرڈ بناؤ کہ وہاں سے نکل ہوا بچہ اس کے سامنے کوئی کھڑا نہ ہو سکے. ٹیلنٹ کو آج تک چیلنج نہیں کیا جا سکا, نہ چیلنج ہو سکتا ہے. اپنے بچوں کے لیے صلاحیتیں ان میں اجاگر کرو کہ وہ اعلیٰ تعلیمی میدان میں آئیں. تجارت میں جائیں تو اعلیٰ تجارت کریں, سچائی دیانت امانت کے ساتھ. تعلیم میں جائیں تو اعلیٰ عہدوں تک پہنچیں, لوگوں کے لیے راحت خدمت کا ذریعہ بنیں. میرے نبی سے ایک شخص نے کہا یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں میں سب سے بہترین آدمی ہوں, لیسٹر میں سب سے بہترین آدمی مجھے سمجھا جائے. لیسٹر میرا اضافہ. جی میں چاہتا ہوں میں مدینے میں سب سے بہترین آدمی شمار. آپ نے فرمایا تو لوگوں کی خدمت کیا کر تو سب سے بہترین بن جائے. اپنے گھروں میں محبت قائم کرو. بیوی کی وجہ سے ماں باپ پہ ظلم نہ کرو, ماں باپ کی وجہ سے بیوی پہ ظلم نہ کرو. کاروبار کے پیچھے اولاد کو سے غافل نہ ہو جاؤ. ٹائم دو, بیوی کو ٹائم دو, بچوں کو ٹائم دو, ماں باپ کو ٹائم دو. گھروں میں جا کر موبائل آف کرو, ویکینڈ پہ موبائل آف کرو. جیسے گورے کرتے ہیں ویکینڈ پہ موبائل آف ہوتا ہے, دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے. تم جو ہے ٹوائلٹ میں بھی موبائل سنتے ہو, ٹوائلٹ میں بیٹھ کے سودے کرتے ہیں. کرنے کیا گیا تھا اور گھر کیا تھا. کھانا کھاتے ہوئے موبائل, کتنا ظلم ہے کھانا کھاتے ہوئے موبائل سننا, فون کرنا یا فون سننا کھانا کھاتے ہوئے. پوچھو ڈاکٹروں سے کتنا بڑا ظلم ہے اپنے جسم پر. میرا نبی دین سکھانے بھی آیا, دنیا سکھانے بھی آیا. بھائیو یہ ایک خوبصورت زندگی ہے جس کے لیے ہم آپ سے وقت مانگتے ہیں. تو میں زیادہ نہیں مانگ رہا ہوں, 3 دن. اور یہ جتنا مجمع آیا ہے ہر مہینے 3 دن کی ترتیب بنا لیں. یہاں آپ کا مرکز ہے تبلیغ, وہاں جمعرات کو جایا کریں.
کہیں آپ آؤٹ آف سٹی ہیں ٹھیک, لیکن جب موجود ہو فرض نماز نہ چھوٹے ہاتھوں سے, کمائیوں میں سچائی نہ چھوٹے, فراڈ فریب نہ ہو, کوئی غلط کام نہ ہو. رب العالمین ہم اللہ کو کہتے ہیں تو پالنے والا ہے, پھر ہم اس کے غلط, پھر ہم اس کے بتائی ہوئی اس کی روکی چیزوں کی طرف کیوں دوڑتے ہیں؟ جب پالنے والا اللہ ہے پالے گا دے گا, بولا وہ تھوڑا ہے. بہلول ایک بڑے بزرگ گزرے ہیں, ہارون رشید کو کی نصیحت, تو کہنے لگے بہلول آپ کا وظیفہ مقرر کر دوں, آپ کی تنگی کو دیکھ کر کہہ رہا ہوں, تو ہنس پڑے, کہنے لگے تیرا میرا رب ایک ہی تو ہے, جب تجھے نہیں بھولا تو مجھے بھول جائے گا, جب تجھے نہیں بھولا مجھے بھول جائے گا, جا جا کام کر, مجھے تیرے وظیفے کی کوئی ضرورت نہیں. تو اللہ رب ہے ہمیں بھول جائے گا. ہر مہینے آپ 3 دن لگاؤ, کمائیوں میں سچائی لاؤ, کسی وجہ سے بھی جھوٹ نہ بولو, اور اپنے گھروں کو پراپر ٹائم دو, بچوں کے ساتھ, بیوی کے ساتھ, ماں باپ کے ساتھ ایسا ٹائم گزارو کہ نہ کاروبار کی فکر ہو نہ جاب کی فکر ہو, صرف آپ ان کے ساتھ ہو, تو آپ کا دین اگلی نسل میں شفٹ ہوگا. انڈیا پاکستان میں کوئی لڑکا بگڑ جائے تو اسلام نہیں چھوڑے گا, بدماش بن جائے گا, چور بن جائے گا, ڈاکو بن جائے گا. یہاں اگر کوئی دور ہوا تو اسلام نہیں چھوڑ جائے گا, یہاں یہ بہت بڑا خطرہ ہے. تو اگر آپ ٹائم دو گے تو انشاءاللہ آپ کی نسل یہاں دین کے جھنڈے گاڑے گی, اور امت بن کے رہو, محبت کے ساتھ رہو, اختلاف رائے کے باوجود محبت کے ساتھ رہو, تو انشاءاللہ آپ بھی, آپ کی نسلیں بھی آباد شاداب نہاب رہیں گی. اس کے لیے ہر مہینے تین, ابھی جو ای ویکنڈ آنے والا ہے اس میں جو 3 دینے کے لیے تیار ہو وہ اپنا اظہار فرما دے, اور باقی اپنے ہر ہفتے کی ترتیب بنا لیں. تو اور آخری بات, اگر کوئی دو بھائی آپس میں لڑے ہوئے ہیں صبح, مرنے والے کی کیا لڑائی اور مر جانے والے کا کیا جھگڑا ہے, کیا عزت ہے کیا ذلت ہے؟ جب دو مسلمان آپس میں لڑ پڑے, تہجد گزار ہوں روزے دار ہوں, تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب تک یہ صلح نہیں کرتے نا ان کی نماز قبول ہے نہ روزہ قبول ہے نہ تہجد قبول, صلح کر لڑنا چھوڑ. اور خاص طور پر میاں بیوی کی لڑائی, شیطان کو انتہائی پسند ہے, اللہ کو انتہائی نفرت ہے. میاں بیوی کی محبت اللہ کو انتہائی پسند ہے, شیطان کو انتہائی اس سے تکلیف ہوتی ہے. اور اگر میاں بیوی لڑے ہوئے صلح کر لیں تو اللہ اتنا خوش ہوتا ہے کہ ان کی صلح پر ان کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتے. کوئی لڑے ہوئے ہوں صلح فرما, معاف کر, درگزر کر. تو اب بھائی بتاؤ کون بھائی ہمت کرے گا انشاءاللہ.